بھارتی وزیراعظم مودی کے اس دورے میں ہونے والی پیش رفت سے بھارت اور امریکہ کے تعلقات کا فیوچر کیسا دکھائی دے رہا ہے اور پھر اس سے پاکستان پر کیا اثر پڑے گا، اس پہ ہم بات کریں گے ہمارے آج کے مہمان عرفان نور الدین سے جو جارج ٹاؤن یونیورسٹی کے اسکول آف فارن سروس سے منسلک ہیں اور وہاں جارج ٹاؤن انڈیا انیشیٹو کے ڈائریکٹر ہیں۔ عرفان، ویلکم ٹو ویو 360۔ تھینک یو۔ You heard that in the communique there was a lot more pressure put on Pakistan to improve its anti-terror activities and to curb on terrorism that's emanating from its within its borders. Could Pakistan find itself in a tighter spot over time as Modi and Trump build a stronger relationship? I believe so. I think this is a tough time for Pakistan given Mr. Modi's pressure to show results in India, that he is being tough on terrorism, and of course for Mr. Trump, who has built an entire brand as being the person who's going to go fight terror, it's an easy win for him to give India. In the defense bill that was authorized by Congress in late December, Pakistan continues to get massive economic aid, but for the first time in a while, there's also now this need for a certification to show that Pakistan has been fighting terrorism. Mm-hmm. You put those two together, there's a lot of pressure. Mm-hmm. تو پاکستان اس وقت اپنے آپ کو ایک مشکل صورتحال میں پا سکتا ہے، کیونکہ بھارتی وزیراعظم مودی ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں اس وعدے پر کہ وہ دہشت گردی کے خلاف لڑنے میں پرعزم ہیں، اور دوسری طرف صدر ٹرمپ کا بھی یہی وہ بھی اسی بارے میں اعادہ کر چکے ہیں امریکیوں کے سامنے۔ تو یہ عرفان نور الدین کا کہنا ہے کہ یہ ایک آسان جیت ہوگی صدر ٹرمپ کے لیے بھارت کو دینے کے معاملے میں، اور اس کے علاوہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ دسمبر میں جو ڈیفینس بل یہاں پہ منظور ہوا تھا اس میں پاکستان کے لیے معاشی امداد کا ذکر تو ہے، لیکن اس کے علاوہ اس دفعہ یہ بھی شامل کیا گیا کہ پاکستان کو یہ سرٹیفائی کرنا ہوگا کہ وہ اپنی سرحدوں میں دہشت گردی کے خلاف اپنی کوششیں جاری رکھے ہوا ہے اور ٹھوس قسم کی کوششیں کر رہا ہے۔ ون آف دا بگ ایشوز ڈسکسڈ ان دیز میٹنگز واز اکانومی، بٹ وی آلسو سا دیٹ H-1B ویزا ایشو۔ دا H-1B ویزا از دا پروگرام، آئی شوڈ لیٹ آور ویورز نو، جس کے ذریعے یہاں پہ امریکہ میں عارضی طور پہ ملازمین آتے ہیں مختلف ملکوں سے، اور بھارت اس کا بہت زیادہ ایک بڑا کہہ لیجیے بڑے پیمانے پہ اس پروگرام سے مستفید ہو رہا ہے۔ لاٹس آف انڈینس کم ہیئر آن دا H-1B ویزا پروگرام، بٹ دس وازنٹ ڈسکسڈ ان دا میٹنگز۔ واٹ ڈو یو تھنک دیٹ شوز؟ دیٹ از پروبیبلی گوئنگ ٹو بی ڈسکسڈ ان پرائیویٹ۔ اوکے۔ اینڈ سو فار مسٹر ٹرمپ، think about yesterday, he gets both a win in the Supreme Court that his travel ban gets sort of reinstated at least in part. For him to concede on H-1B in public would be a massive loss for him. He's not going to do that. And I think Mr. Modi and his team understands that. And so they'll put pressure, a lot of pressure I imagine, but behind the scenes. تو توقع یہ ہے کہ H-1B ویزا پروگرام جس کے لیے بھارت سے ملازمین امریکہ آتے ہیں اس کے بارے میں پریشر تو ڈالا ہوگا مودی اور ان صاحب اور ان کی ٹیم نے، لیکن صدر ٹرمپ کسی بڑے پلیٹ فارم پہ اس معاملے پہ کسی قسم کی کنسیشن یا رعایت نہیں دینا چاہتے تھے، کیونکہ کل ان کو جو ٹریول بین ہے اس سے متعلق بھی کچھ کامیابی حاصل ہوئی، اور اس کے بارے میں بھی ہم شو میں آگے چل کے آپ کو بتائیں گے مزید تفصیلات، لیکن صدر ٹرمپ بڑے پلیٹ فارم پہ کسی قسم کی کہہ لیجیے کہ رعایت نہیں دینا چاہتے تھے۔ سو واٹ وڈ یو سے آر سم آف دا میجر سکسیسز اینڈ لیٹس سے فیلئرز of this visit? I would say the successes outnumber the failures, right? Okay. So the successes are that Mr. Trump gets to show that he's tough on China. In the communique, there's a statement about North Korea, to which India now has agreed. So one, that's a good thing for Trump. And for India, of course, all the language is tough on Pakistan, including earlier in the day, the announcement by the State Department that Syed Salahuddin would be designated a global terrorist. So Mr. Modi gets to go back and say, I've got America on my side, we're isolating Pakistan. The limitations, I wouldn't call them failures because the expectations were very low, is that there's very little by way of specifics on the economy, very little by way of specifics on energy cooperation, and a lot of other issues that are going to be important for the long-term relationship, but that are probably going to be discussed in the future, not yet. At ministerial level, probably, or at bureaucratic level, exactly. Most likely. سو جی، کامیابی تو یہ ہوئی کہ صدر ٹرمپ یہ ظاہر کر سکے کہ وہ چائنا پہ ٹف ہیں، اور دوسری جانب وزیر اعظم مودی نے پاکستان سے متعلق جس قسم کے بیانات جوائنٹ کمیونیکے میں مشترکہ اعلامیہ میں شامل ہو سکے، ان سے وزیر اعظم مودی بھی واپس جا کے اپنے عوام کو یہ ثابت کر سکیں گے کہ وہ امریکہ کو کی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں پاکستان پہ مزید دباؤ ڈالنے کے لیے۔ تو یہ تو تھیں کچھ کامیابیاں، اور عرفان نور الدین کا کہنا ہے کہ فیلئر ایسے کوئی نہیں ہوا، لیکن لمیٹیشن اگر دیکھی جائے تو وہ یہ ہے کہ معاشی اعتبار سے
جو گفتگو ہوئی اس میں کوئی اسپیسیفکس نہیں سامنے آئے، یعنی کوئی خاص منصوبے یا خاص ڈیٹیل جو تھی وہ سامنے نہیں آئے، تو توقع یہ ہے کہ پھر وہ بعد میں جو دونوں ملکوں کے نمائندے ہوں گے مختلف لیول پہ، فورن سیکرٹریز کے لیول پہ اور اس کے علاوہ، وہ پھر اس بارے میں بات چیت کریں گے. دا بیئر ہگ واز سین اراؤنڈ دا ورلڈ، مسٹر مودی ہگڈ پریزیڈنٹ ٹرمپ، بوتھ آف دیم آر پولرائزنگ فگرز. Do you see any similarities between these two leaders that could help them forge stronger ties on a personal level? That's a great question. They're both nationalists, and unapologetically so. Mr. Modi understands that his currency is twofold. One, to show that he can grow India's economy. But on the other hand, his constituency is Hindu nationalist. There's a lot of anti-Muslim rhetoric among parts of his party. He himself, as prime minister, hasn't indulged, but lots of others do. Mm-hmm. Of course, for Mr. Trump, anti-Muslim rhetoric is not something he's averse to. Mm-hmm. He's also a nationalist. So one could imagine a certain partnership there. And they both agree that terrorism is a real problem. Mm-hmm. They both conceive of themselves as outsiders as well. All right. So دونوں جو سربراہان ہیں ان کے درمیان مشترک یہ ہے کہ دونوں ہی نیشنلسٹ ہیں، اور دونوں ہی کی جو کنسٹیچوئنسی ہے یعنی جو ان کی حمایت کرتے ہیں ان میں مسلمان مخالف جذبات پائے جاتے ہیں، تو یہ دونوں کے لیے نئی بات نہیں ہے. تو دونوں کی سوچ میں اور ان کی پالیسیز میں اپنے ملک کی جانب کچھ ایسی مشترکہ باتیں ہیں جو دونوں کو کہہ لیجئے کہ ایک فرد کی سطح پر اور ایک دوسرے کے ساتھ ذاتی سطح پہ بہتر تعلقات اور بہتر روابط قائم کرنے میں مدد دے سکتی ہیں. عرفان نور الدین، وی ریلی اپریشیٹ یو کمنگ ٹو وائس آف امریکہ، اینڈ وی اپریشیٹ یور ٹائم اینڈ انسائٹ.